अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाल के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। कुफर टूटा खुदा खुदा करके ईद की छुट्टियों में एक खबर जो रिलीफ की वो सामने आई कि आईएमएफ के साथ स्टाफ लेवल मुआहिदा हो गया है। प्रोग्राम के पहले हिस्से में इस पर बात करेंगे। इसके बाद हम गुफ्तगू करेंगे कि दुबई का जो प्लान है वहां पे कौन से मामला तय हो रहे हैं, क्या नवाज शरीफ साहब मुल्क जल्द वापस आने वाले हैं। प्रोग्राम में इस पे बात करने के बाद आखिर में हम गुफ्तगू करेंगे फ्रांस में, जिसमें जहां पे नौजवान की हलाकत के बाद शदीद एहतजाज हो रहा है और सूरत हाल काफी तशवीशनाक है। ये प्रोग्राम के आखिरी से मैं आपको बताएंगे असल में वहां हुआ क्या है। आगाज करते हैं ईद की छुट्टियों में जो एक अहम सामने आई, स्टाफ लेवल मुआहिदा हो गया आईएमएफ और पाकिस्तान के दरमियान। जो डिफॉल्ट का खतरा था, जिसका अंदेशा सिर्फ ऑपोजिशन ही नहीं, ऑपोजिशन का तो काम होता है कि सियासी तौर पे सूरत हाल के ऊपर अपना रद्द-ए-अमल देना, लेकिन हुकूमत के अंदर मौजूद लोग भी, पीएमएलएन के कैंप के अंदर भी लोग इस तशवीश का इजहार कर रहे थे कि कहीं हम डिफॉल्ट के करीब तो नहीं पहुंचते जा रहे। ऑन रिकॉर्ड मिफ्ता इस्माइल साहब भी बात कर चुके हैं, डॉक्टर पाशा ये बात कर चुके हैं। लेकिन बहरहाल कल वजीर आजम पाकिस्तान और मौजूदा फाइनेंस मिनिस्टर इसहाक डार साहब ने एक ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस की। वजीर आजम साहब ने बताया कि आईएमएफ के साथ जो मुआहिदा तय हुआ है $3 बिलियन उसका एक रिलीफ हमें मिलेगा। ये कैसे अनाउंस किया वजीर आजम ने, सुनिए। 12 जुलाई को बोर्ड की मीटिंग होगी, उसमें ये $3 अरब एसबीए स्टैंड बाई एग्रीमेंट, उन्होंने ये इंस्ट्रूमेंट उन्होंने तेजी से बनाया, तो ये 9 महीने का और $3 अरब का है ये, जो कि जुलाई में इसकी बोर्ड की मीटिंग के फौरन बाद किस्तें मिलनी शुरू हो जाएंगी। पेरिस में जो आईएमएफ की जो एमडी थी, एक हम कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे, तो वो श्रीलंका के सदर वो मेरे पास आए और मुझे कहा कि शहबाज शरीफ साहब आईएमएफ की एमडी बैठी हैं, आपकी उनकी मुलाकातें हो चुकी हैं, मैंने एक और मीटिंग का इंतजाम किया है। श्रीलंका के सदर ने मेरी वहां पर मदद की जाके एमडी आईएमएफ के पास कि पाकिस्तान के बचा लें। यानी इंतहाई अग्रेसिव डिप्लोमेसी और बहुत ही ज्यादा तगोदोक, अगर मैं लफ्ज इस्तेमाल करूं तो गलत ना होगा। उसके बाद ये हमें एक फाइनल शॉट इन द आर्म मिला है, एक ऐसा चांस जिसमें अगर हमने अपना घर दुरुस्त ना किया तो उस पूरे मेहनत जो है इसके रायगा जाने का बड़ा ही कवी इम्कान है। अगर हमने स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स नहीं किए, अगर हमने उन सेक्टर्स को टैक्स नहीं किया जहां से अभी हम टैक्स नहीं ले रहे हैं और सैलरी क्लास पे ही बार बार बोझ डाला, अपनी काबीना को ट्रिम नहीं किया, अपने पर्क्स नहीं छोड़े इस मुल्क के शराफिया ने, तो ये जो इस वक्त ये $3 अरब की किस्त मिली है, चंद माह बाद हम दोबारा इसी सूरत हाल के ऊपर दोबारा एक नई किस्त का इंतजार कर रहे होंगे। बहरहाल जी, बयानिए की बात की वजीर आजम पाकिस्तान ने कि बयानिया बनाया जाता है अपोजिशन के अंदर और उनकी ख्वाहिश होती है कि मुल्क डिफॉल्ट कर जाए। पाकिस्तान का सबसे बड़ा अलमिया यही है कि मईशत के ऊपर इशू बेस्ड सियासत नहीं करते, रेटरिक बेस्ड सियासत करते हैं। जब भी कोई हुकूमत आईएमएफ के मुआहिदा निगोशिएट करती है तो ये अपोजिशन का जैसे फरीजा है कि उस डील को मशकूक बनाना है, अवाम के दिलों में शको शुबात डालने हैं और अपनी सियासत चमकानी है, क्योंकि मुल्क तो आईएमएफ की किस्तों पर ही चल रहा है। लेकिन कौन सा ऐसा तीर मार लेती है नई गवर्नमेंट आकर कि हम कहें कि बिल्कुल कोई नई पॉलिसी या नई शिफ्ट की तरफ जा रही है। लेकिन ये बयानिया हमेशा अपोजिशन में बनाया जाता है। इस वक्त जो मौजूदा अपोजिशन है तहरीक इंसाफ, वो इस डील को क्रिटिसाइज कर रही है और बिल्कुल वैसे ही जब तहरीक इंसाफ एक डील निगोशिएट की थी और उस वक्त की ऑपोजिशन उन्होंने क्रिटिसाइज करी, तो जो बयानिया है आईएमएफ के इर्द गिर्द, ये आज की बात नहीं है, ये हर ऑपोजिशन करती है और इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी की बेसिस पे करती है। थोड़ा सा याद करा दें, वजीर आजम साहब भी माजी में आईएमएफ की डील्स के ऊपर वो और उनकी जमात क्या कहती रही। हम $1 बिलियन के लिए आईएमएफ के मिन्नते तरले कर रहे हैं और उनके साथ ऐसी शराइत हम अपने एक्सेप्ट कर रहे हैं जिससे कि पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और आजादी पर बहुत बड़ा धचका लगेगा। हम खुद इकट्ठे करते हैं, सूबों के साथ बात करें। आईएमएफ तो अब मुझे लगता है कि उनका हेड ऑफिस शिफ्ट हो रहा है पाकिस्तान में, और आईएमएफ के लोग अगर हमारे यहाँ इस तरह बैठे रहेंगे और इस तरह आएंगे, आपकी बुक्स भी देखेंगे, आपके स्टेट बैंक के अंदर भी बैठे होंगे, तो हम क्या मुल्क चलाएंगे। एफएटीएफ के हुक्म पर और उनके दबाव पर कानून साजी की और मुल्क की मईशत को बैरूनी इदारों का गुलाम बना दिया। जो पीटीआईएमएफ डील है ये अवाम दुश्मन डील है। जनाबे वाला, यहाँ पे स्टेट बैंक जो है वो आईएमएफ की लोकल ब्रांच बन चुका है। हम इस वक्त एक फाइनेंशियल कॉलोनी बन चुके हुए हैं। नवाज शरीफ को अगर सर झुकाकर आईएमएफ की सारी शराइत माननी पड़ती, नवाज शरीफ कहता है हुकूमत छोड़ दूंगा लेकिन अपने लोगों पर बोझ नहीं डालूंगा। सियासत सियासत और सिर्फ सियासत। सवाल तो बहुत सारे हैं। सवाल ये भी है कि हमने 10 प्रेशियस माह
क्यों जाया किए इस IMF की डील को बिल्कुल आखिरी मोमेंट पे लाके डिफॉल्ट से पहले इसके मामला तय करने में? सवाल नंबर 2, मिफ्ता इस्माइल साहब ऐसा क्या मुख्तलिफ कर रहे थे जो अब इसहाक डार साहब ने आकर वही काम नहीं किया क्या, जिसकी वजह से मिफ्ता साहब को वो सपोर्ट नहीं मिली, इससे आधी सपोर्ट भी नहीं मिली, लेकिन डार साहब के लिए कल से हम देख रहे हैं कि हुकूमत इसको एक बड़ा ही जबरदस्त और बड़ा ही कोई गेम चेंजर डील के तौर पे पोर्ट्रे कर रही है कि वजीर आजम साहब को खुद ये तय करना पड़ा। और गुज़िश्ता 10 माह में जो हमने इंतजार किया और अहम फैसले नहीं किए, तो उनकी कीमत कौन अदा करेगा? अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन हुए तो शायद फिर उसमें PMLN को बहुत सारे सख्त जवाब अपने हिसाब से भी इकोनॉमी के देने होंगे। बहरहाल अब जो IMF का एलामिया आया है उसके अहम निकात हैं क्या? वो कहते हैं जी कुछ गलत फैसलों की वजह से मुआशी तरक्की रुक गई, ये उस एलामिया में लिखा हुआ है। गलत इकदामात की वजह से महंगाई में भी इजाफा हुआ, ज़र मुबादला के ज़खायर में कमी हुई, पावर सेक्टर के हालात भी खराब है जिसकी वजह से लोड शेडिंग बढ़ गई। मुआहदे के नतीजे में एक्सचेंज रेट मार्केट के हिसाब से मुकर्रर किया जाएगा और तवानाई की इस्लाहात यकीनी बनाई जाएंगी। मुआहदा पाकिस्तान की बैरूनी अदायगियों का दबाव कम करेगा। पाकिस्तान के मौजूदा चैलेंजेस पर काबू पाने के लिए एक मुस्तहकम पॉलिसी पर अमल दरामद कुलीदी हैसियत इख्तियार करता है। सो मोरलेस एक छोटी मोटी चार्जशीट भी है और ये बड़ी इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी की बात होगी अगर हम इसमें किसी सिर्फ एक जमात को इसको ब्लेम दें। ये थ्रू आउट पाकिस्तान का एक इकोनॉमिक क्राइसिस है, इसमें सबने अपने हाथ डाला है, सबने अपना हिस्सा डाला है और उसको अगर निकालना भी है तो सबको मिलकर ही निकालना होगा। जो पेटी सियासत हम करते हैं, हर मर्तबा IMF डील हो गई या कोई भी इस तरह के मुआहदे निगोशिएट होते हैं स्टेट लेवल पे, उसका नतीजा ये होता है कि ऑपोजिशन के अंदर आपके कहे हुए लफ्ज वापस आके आपको हॉन्ट करते हैं। लेकिन वो पाकिस्तान में कोई शर्म वर्म आती नहीं लोगों को, ऑपोजिशन में एक और पॉइंट ऑफ व्यू, हुकूमत में एक और पॉइंट ऑफ व्यू। थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे। मोहम्मद जुबैर साहब साबिक गवर्नर सिंध हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया जुबैर साहब में ज्वाइन करने के लिए। ये जो कल IMF की डील हो गई, इसके तो जाहिर सी बात है एक इकोनॉमिक एस्पेक्ट भी है और एक सियासी एस्पेक्ट भी है। सबसे पहले जो इसकी टाइम लाइन है कि 9 महीनों के लिए है ये, तो क्या इससे हम असेस कर सकते हैं कि इसका मतलब है कि शायद इलेक्शन इस साल होने जा रहे हैं, फिर एक नई हुकूमत आएगी, वो सेटल इन करेगी, फिर 6-5 माह के बाद वो दोबारा रीनिगोशिएट करेंगे, इसके बाद आगे जो मामला जहां लेकर जाने हैं, आर वी हेडेड टूवर्ड्स इलेक्शन? क्या हम इसको समझे कि एक सिग्नल है? देखें, 2 चीजें हैं इसमें टाइमिंग के हवाले से। अगर ये 9th रिव्यू सपोज करें जून के अर्ली फर्स्ट वीक में हो जाता या मई में हो जाता, तो जून के एंड में ये खत्म हो जाता। हमारा जो 2019 का एग्रीमेंट था वो खत्म हो जाता 9th रिव्यू के साथ और हमें $1 बिलियन मिल जाते। लेकिन वो एक तरह से तो खुशहाल होता कि खुशी की बात होती कि IMF के साथ एटलीस्ट वी आर ऑन बोर्ड और हम बाकी मल्टीलैटरल और बायलैटरल बता सकते हैं कि जी हम IMF ने अप्रूव कर दिया, हमारी मईशत के हवाले से उन्होंने हमें टेक ऑफ कर दिया कि जी ठीक है सब सही चल रहा है। और उसकी वजह से हमारी एबिलिटी होती कि बाहर से जाके हम और डॉलर्स ला सकते थे बशमूल उनसे जो हमारे दोस्त ममालिक हैं। बट उसके अलावा अगर हमने बॉन्ड्स रेज करने, अगर हमने ग्लोबल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से पैसे लेने, जो भी सोर्सेज हैं डॉलर्स लाने के लिए, वो आसान हो जाता। लेकिन एक जो टाइमलाइन थी जो आपको भी पता है और सबको पता है कि अगस्त के मिडल में हुकूमत का टेन्योर खत्म हो रहा है, असेंबलीज का टेन्योर खत्म हो रहा है। और अगर हम उसमें फिर जाते without any further negotiations with IMF for example or with any other multilateral agency, जो कि मुश्किल होता। जाहिर है केयर टेकर गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट 2 महीने के लिए आती है या 3 महीने के लिए आती है। तो जैसे ही नई हुकूमत आती से अक्टूबर में या नवंबर में या दिसंबर में, तो विद इन मिनट्स ऑफ दैट फाइनेंस मिनिस्टर साहब को भागना पड़ता वाशिंगटन टू रीनेगोशिएट अ न्यू IMF डील। सो इस 9 महीने का जो ये नया एग्रीमेंट हुआ है $3 बिलियन का, इसका फायदा ये हुआ है कि मार्च तक हमारे ऊपर वो एक कवर है जिससे घबराहट नहीं है कि डिफॉल्ट नहीं होगा। और जब भी हुकूमत आएगी या नवंबर में या दिसंबर में, डिपेंडिंग ऑन व्हेन द असेंबलीज आर डिसॉल्व्ड, तो उसमें फिर एक बफर होगा, एक टाइम होगा नई हुकूमत के लिए कि टू नेगोशिएट एज गुड एज पॉसिबल। कोई डेस्परेट सिचुएशन नहीं होगी कि मार्च तक तो है हमारे पास कवर, हम सबको कह सकते हैं। तो दिस इज द एडवांटेज ऑफ दिस 9 मंथ। तो वो पुराने वाला एक तरह से आप कह सकते हैं खत्म हो गया और 9 मंथ का आपको कुशन मिल गया जो कि, और इलेक्शन जाहिर सी बात है अब केयर टेकर पर वो डिपेंडेंसी और वो नहीं है कंसर्न कि जी केयर टेकर आएगी तो वो क्या करेगी, उसको डॉलर्स रेज करने पड़ेंगे एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। सही। लेकिन जुबैर साहब सवाल मेरा बड़ा स्पेसिफिक है, क्या इसका मतलब है आप एज ए पॉलिटिकल एंटिटी जब इसका जवाब दें
کہ کیا ہم دیکھ رہے ہیں کہ پھر اگست میں اسمبلیاں تحلیل ہو کے اکتوبر نومبر میں الیکشن ہونے جا رہا ہے اس ملک میں اس سال اس ڈیل کے فائنل ہونے کے بعد, کیونکہ لاٹ واز ہنجنگ آن دس ڈیل. A lot was obviously dependent on this deal, no doubt about that. But الیکشن تو کل میرا خیال ہے یہ جس پریس کانفرنس کا آپ نے کلپ سنایا تھا پرائم منسٹر صاحب کا, انہوں نے کل بھی یہ دوبارہ ایمفسس کر کے کہا کہ حکومت جو ہے اگست کے مڈل میں چلی جائے گی. سو اٹس اے ویری کلیئر سگنل. اس سے زیادہ کلیئرٹی نہیں ہو سکتی کہ دا پرائم منسٹر ہمسیلف از سیئنگ دیٹ. اینڈ آبویسلی انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس کی جو فیصلہ ہے کہ اکتوبر کے 8 کو ہوگا یا 10 کو ہوگا یا 5 کو ہوگا یا 15 کو ہوگا, وہ تو الیکشن کمیشن ڈیٹ ڈیسائیڈ کرے گا. بٹ یہ بالکل کلیئر انہوں نے کر دیا کہ حکومت 1.5 مہینے کے بعد نہیں ہوگی, اسمبلیز ٹوٹ جائیں گی اینڈ کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہوگا. اور کیئر ٹیکر کو ظاہر سی بات ہے ڈے ٹو ڈے چیزیں تو کرنی ہوں گی, بہت ضروری ہوتی ہیں, وہ ایسے تو نہیں ہو سکتا کہ 60 دن ایسے ہی گزار دیں. لیکن فرام فائنینس اسٹینڈ پوائنٹ میں کہہ رہا ہوں بڑا برڈن ہوگا ان کے اوپر کہ جی جو ہماری ریزروز ہیں, جو ہماری اوبلیگیشنز ہیں, وہ دسمبر تک ود دس نیو IMF پروگرام اور جو 2 ممالک نے کمٹ کیا ہوا ہے, وی آر کورڈ ٹل اینڈ آف دسمبر, جب تک نئی حکومت آ چکی ہوگی اور ظاہر ہے پلان کو. سو اس کا پولیٹیکل بہت پازیٹو امپیکٹ ہے اور ظاہر ہے اکنامک. سو یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ کل وزیر اعظم صاحب نے اناؤنس کیا, تو یہ دبئی کے اندر جو میٹنگ ہوئی, جو ملاقات ہوئی, اس کے اندر مور اور لیس پھر تمام اسٹیک ہولڈرز آن بورڈ ہیں, بیکاز یہ ایک اتحادی حکومت ہے, پیپلز پارٹی بھی ہے, PMLN بھی ہے. تو یہ PMLN کی خواہش ہے یا اوور آل دبئی کی میٹنگ کے بعد ہم سمجھ رہے ہیں کہ اب یہ فائنل ہے, ایوری ون از آن بورڈ؟ میرا نہیں خیال ہے کہ خواہشات پر کسی کے اوپر فیصلے ہونے چاہیے. ایک پاکستان کا آئین ہے اور وہ آئین اسٹیپولیٹ کرتا ہے کہ جی آپ کی ٹینیور کب ختم ہوگا, کتنی سر ہوتے رہے نا, ابھی ہوئے ہیں یہ KP پنجاب میں ہوئے ہیں. تو اس لیے اصل میں یہ سوال اب بنتا ہی نہیں اگر ہم بائی کانسٹیٹیوشن چلتے. یہ سوال ہی تب بنتا ہے جب کانسٹیٹیوشن دائیں بائیں ہو کے اپنی مرضی کے کچھ ٹیلر میڈ سولوشنز نکال دے جاتے ہیں اس ملک میں, ہمیشہ سے, ابھی نہیں. تو ابھی ہوا یہ KP پنجاب میں, اس لیے میرا یہ سوال جو ہے یہ کہ کیا سب آن بورڈ ہیں اس پہ؟ سب آن بورڈ ہیں بالکل. آئی کین سے اٹ ود اتھارٹی اینڈ واٹ ایور آئی نو کہ بالکل آن بورڈ ہیں, اور اللہ کرے آن بورڈ ہی رہیں. کیونکہ پاکستان یہ جو اگین کمنگ بیک ٹو دا IMF پروگرام, کہ آپ نے جو پڑھ کے بھی سنایا تھا کہ پاکستان کو کیا کیا کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ پاکستان کے 24 کروڑ عوام ہیں اور ان کی معیشت سے جو ڈپینڈنسی ہے, ان کے حالات جو ہیں وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. اور میری نظر میں بالکل کنونسڈ ہوں کہ جتنے جلدی پاکستان میں جو بھی پولیٹیکل پارٹی یا کولیشن پارٹیز حکومت میں آتی ہیں, ان کو ایک نیا 5 ایئر کا ٹینیور ملے گا. اس میں ان کا جو سب سے نمبر 1 چیلنج ہوگا, وہ جو آپ نے ریفارمز کی بات کی, وہ ریفارمز امیڈیٹلی انڈر ٹیک کرنا, تاکہ ہم دنیا کو بتا سکیں کہ جی ہم بھی سیریس ہیں اپنی معیشت بحال کرنے. لیکن زبیر صاحب سیریسنس کی ناٹ ٹوٹلی ڈیپینڈنٹ آن فورن ایڈ. سر سیریسنس کی بات تو آپ صحیح کریں, لیکن سر اس سیریسنس کا اندازہ دنیا بھی دیکھ رہی ہے. چلے چھوڑ دیں, آپ ہمیں کہیں کہ جی پولیٹیکل انسٹیبلٹی کے جو معاملات تھے اس نے اس ملک کو ہرٹ کیا ہے, لیکن سر سیریسنس یہ بھی تو ہے نا کہ آپ نے اپنے اس پورے 1.25 سال کے ٹینیور میں 2 وزیر خزانہ بدلے, 10 پریشیس منتھس آپ نے ویسٹ کیے ہیں. اب جا کر کہیں یہ ڈیفالٹ کے قریب ہوتے ہم نے یہ پوری ڈیل فائنلائز کی. ایسا کیا ڈفرنٹ کیا ہے ڈار صاحب نے جو مفتیٰ صاحب نہیں کر رہے تھے, یا مفتیٰ صاحب کی کون سی ایسی ڈفرنٹ پالیسی تھی جس کو تبدیل کیا کہ ڈار صاحب نے, اور آج جو ہم نے ڈیل فائنلائز کی ہے, کیا یہ وہی بات نہیں ہے 10 مہینے پہلے آپ کے پہلے فائنانس منسٹر صاحب کہا کرتے تھے؟ ایک تو وہ ماریا, پتہ نہیں آپ کرکٹ فالو کرتی ہیں نہیں, کئی دفعہ میچ پھنس جاتا ہے اور آخری بال پر جو جاوید میاں نے چھکا مارا تھا 1986 میں, ابھی تک یاد کر رہے ہیں. اگر اس سے پہلے بیٹسمین جو بھی تھے اگر سکور کر لیتے تو شاید آج وہ یاد نہ ہوتا. تو کئی دفعہ یہ جو لاسٹ منٹ جو بھی ہوتا ہے, یہ ظاہر ہے نو ون وشز دیٹ اٹ شوڈ گو ٹل دا لاسٹ ڈے اور لاسٹ آور اور لاسٹ منٹ, بٹ اٹ ڈڈ. اب فرق کیا تھا, ظاہر سی بات ہے مفتاح اسماعیل ستمبر کے اینڈ تک میرے خیال ہے تھے, اور انہوں نے اس وقت جو 8th ٹرانچ تھا وہ واپس آ گیا تھا اگست کے 29 تاریخ, اف آئی ایم ناٹ رانگ, بورڈ نے اپروو کر دیا تھا, اور فرسٹ ویک سپتمبر میں ہمارے پاس وہ پیسے آ گئے تھے. یعنی کہ وی ور بیک آن دی IMF پروگرام, دیر از نو ڈینائنگ دیٹ فیکٹ. جب ڈار صاحب آئے تھے تو دیکھیں اکانومی از ناٹ ایگزیکٹ سائنس. ہر فائنانس منسٹر کی اپنی اپروچ ہوتی ہے, اور کوئی ایک
ڈفرنٹ روٹ سے جانا چاہتا ہے. آئی ایم ایف کی ڈیل کا مطلب کنٹینیوشن آف دی آئی ایم ایف ڈیل مینٹ کہ پاکستان کی حکومت کو مشکل اور سخت ترین فیصلے کرنے پڑیں گے. سخت فیصلے جو ہوتے ہیں وہ ان پاپولر ہوتے ہیں, اور الیکشن ایئر میں کوئی پولیٹیکل پارٹی دنیا بھر میں نہیں چاہتی کہ وہ سخت فیصلے کرے. سو ڈار صاحب نے جو کوشش کی تھی وہ اوائڈ کرنے کے لیے کی تھی کہ اگر ہم پہلے اپنے دوست ممالک سے پیسے لے آئیں ڈالرز, تو پھر ہماری نیگوشیٹنگ. لیکن زبیر صاحب پھر اس سے لگتا ہے کہ جیسے آپ لوگوں کی تیاری نہیں تھی. مطلب پہلے آپ نے کہا کہ مفتاح صاحب کو میدان میں اتارتے ہیں, ان کو ٹرائی کر لیتے ہیں ان کی اپروچ کو, اس سے تھوڑا گھبرا گئے آپ کیونکہ قیمتیں بڑھ رہی تھیں جو کہ اب بھی بڑھنی ہے, جو پرائسز جانی ہے پاور کی پہلے بڑھنی تھی اب بھی بڑھنی ہے, تھوڑا گھبرا گئے آپ نے. پھر آپ نے کہا چلیں جی ڈار اسٹریٹجی اپلائی کر کے دیکھتے ہیں. ڈار صاحب کو بھی بھرپور طریقے سے 10 مہینے آزمایا گیا, لیکن واپس اب لگتا ہے جیسے پرانی والی اسٹریٹجی ہی آئی ایم ایف اپیزمنٹ کی. سو یہ کنفیوز سگنل جاتے ہیں نا کہ واٹ ڈز پی ایم ایل این اسٹینڈ فار. نہیں بالکل آئی تھنک یہ اسیسمنٹ صحیح نہیں ہے. پہلے مفتاح صاحب کو جب لگایا تھا تو فرسٹ چوائس آپ بھی ایگری کریں گی کہ اگر حالات صحیح ہوتے اسحاق ڈار صاحب کے لیے ان کے لیگل کیسز کے حوالے سے یا جو بھی ہے جس طرح سے وہ سمجھتے ہیں, اگر وہ پاکستان میں ہوتے تو فرسٹ چوائس اسحاق ڈار تھی. میرا خیال ہے کسی کو بھی اس میں شک نہیں ہے کہ اگر اسحاق ڈار اویلیبل ہوتے اپریل 2022 میں تو وہ ہی فائنانس منسٹر بنتے. بہرحال انہوں نے اس وقت ہی ڈیسائیڈیڈ آن ہز اون ٹو اسٹے بیک ان یو کے فار لیگل کیسز اور واٹ ایور, اور اس وقت ہمارے پاس چوائس نہیں تھی اسحاق ڈار صاحب کی. تو مفتاح اسماعیل کو جب اسحاق ڈار صاحب نے فیصلہ کر لیا کہ وہ واپس آ رہے ہیں تو اس وقت اٹ واز ویری نیچرل کہ جی ان کے لیے جو ان کی ایبسنس میں مفتاح اسماعیل فائنانس منسٹر تھے وہ اس پوزیشن کو چھوڑ کے اسحاق ڈار کے لیے چھوڑ دیں, کیونکہ اس سے پہلے بھی 2013 سے 2017 میں اسحاق ڈار صاحب فائنانس منسٹر تھے, 98-99 میں بھی اسحاق ڈار. سو اٹ واز ناٹ سم تھنگ کہ جی اسحاق ڈار کی جگہ نہیں. لیکن زبیر صاحب بات شخصیات کی نہیں ہے, بات شخصیات کی نہیں ہے. چلے ڈار صاحب ہیں یا میں بات اپروچ کی کر رہی ہوں. جو پہلے پی ایم ایل این کے شروع کے 6-8 مہینے کی اپروچ تھی وہ مختلف تھی, پھر آپ نے بیچ میں اپنی اپروچ بدلی اور پھر اس کے بعد دوبارہ آپ لوگ آئی ایم ایف کے ذریعے ہی ان کی شرائط مان کے انہی کی ٹرمز میں موسٹ پرابلی اپنا بجٹ بھی ان سے اپروو کروا کے اضافی ٹیکسز بھی لگوا کے اب آپ نے اس کے علاوہ پاور سیکٹر میں پرائسز بھی بڑھیں گی, سب کچھ مانا. جو 10 مہینے پہلے اگر شاید ہم بہت ساری باتیں مانتے, یہ ایکسپیریمنٹ نہ کرتے تو کم نقصان ہوتا, کم بوجھ پڑتا. نہیں وہ آپ کی بات صحیح ہے, اٹس اے میٹر آف اوپینین. میں نے آپ کو بتایا کہ اسحاق ڈار صاحب چونکہ ڈیل کر چکے تھے آئی ایم ایف کے ساتھ اور ان کو پتا تھا کہ یا کوئی بھی شخص ہو اس کی اپنی اپروچ ہوتی ہے اور وہ سمجھتے ہیں کہ جی جب میں نے پہلے بھی ڈیل کیا تھا جب ہمارے حالات اتنے ڈیسپریٹ نہیں تھے تو پھر آپ آئی ایم ایف کے پاس جب جاتے ہیں تو آئی ایم ایف آپ کو شرائط ضرور بتاتا ہے, چاہے جس سری لنکا جائے آئی ایم ایف یا پاکستان آئے یا انڈیا یا جہاں بھی. تو وہاں جب ہماری اس وقت اتنی ڈیسپریٹ سچویشن نہیں تھی اینڈ ہی تھاٹ کہ جی اگر ہمارے پاس چند مہینے ہیں جس میں ہم ڈیفالٹ نہیں کریں گے وی ول بی ایبل ٹو مینج آؤٹ آف ار ریزروز جو بھی ہماری انٹرنیشنل آبلیگیشنز تھی, اور ہم نے وہ مینج کی جتنی بھی آبلیگیشنز تھیں وداؤٹ کریٹنگ اینی پینک ان دا انٹرنیشنل بانڈ مارکیٹ کے چاہے ایشوز تھے یا کسی اور کہ ہم نے پیسے واپس دینے تھے, ایک دوست ممالک کے پیسے واپس دینے تھے. وی میٹ آل ریکوائرمنٹس فارن ایکسچینج ریکوائرمنٹس, اور اسی کو سیف رکھتے ہوئے اس کو دیکھتے ہوئے ڈار صاحب نے یہ اپروچ لی تھی. وہ اٹ ڈڈ ناٹ ورک exactly the way he had planned, but in the end retrieve تو کرنی تھی سچویشن. چلے سر اچھی بات ہے پوری ٹیم لیڈ بائی پرائم منسٹر. سر ٹھیک ہے, بڑی اگریسو ڈپلومیسی کے بعد چلے ہم نے جو ڈیفالٹ ہے اس کو تو اوائڈ کر دیا, یہ تو بڑی اچھی بات ہے. آپ نے اسے بتایا کہ فرسٹ چوائس اگر پہلے وقت لیگل کیسز کا معاملہ نہ ہوتا تو ڈار صاحب بھی ہوتے. ابھی فرسٹ چوائس پی ایم ایل این کا اگلے الیکشن کے بعد پرائم منسٹر کا کون ہے, شہباز صاحب یا نواز شریف صاحب؟ دیکھیں اگر جو پاکستان کے جو میں کراچی سے لے کے خیبر تک جتنے بھی ورکر سپورٹرز پی ایم ایل این کے ہیں, اگر آپ ان سے دل کی خواہش پوچھیں تو وہ سمجھتے ہیں کہ ایک انفینش ایجنڈا ہے جس کو کمپلیٹ ہونا ہے, اور وہ میاں نواز شریف کو چوتھی دفعہ پرائم منسٹر بننا ہے. کیونکہ 3 دفعہ ان کے ساتھ 3 دفعہ وہ پرائم منسٹر بنے, تینوں دفعہ پہلی دفعہ کاکڑ فارمولے کے تھرو نکالے گئے, دوسری دفعہ ڈائریکٹ ملٹری انٹرونشن, اور تیسری دفعہ ایک پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیس کے بیسس پر ان کو فارغ کیا گیا. سو ہی ڈیزروز ٹو بی ری انسٹیٹڈ, کہنا چاہیے کہ جہاں سے وہ چھوڑ کے گئے تھے اس
یہ تو خواہش ہے پاکستان پی ایم ایل این کے ورکرز اور سپورٹرز کی. اب فیصلہ بھی میاں نواز شریف نہیں کرنا ہے. آپ کو پتا ان کے لیگل کیسز بھی ہیں, ان کی کنوکشن بھی ہے, اور اس کو کس طرح سے اوور ٹرن کرتے ہیں. الیکشن سے پہلے ہو جاتا ہے, اللہ کرے وہ ہو جائے, کیونکہ وہ بھی سارے فلمسی نیچر کے تھے, تو وہ ہو جاتا ہے. تو آئی تھنک ہم سب کی تو خواہش ہے. زبیر صاحب, پھر ہم یہ اٹس سیف ٹو سے کہ پھر مسئلہ تو لیگل کیسز کا تھا نا, طبیعت کا نہیں تھا, صحت کا نہیں تھا. دبئی تک آتے ہیں, وہ اور جگہ جاتے ہیں, پاکستان نہیں آتے ہیں, تو طبیعت نہیں. پھر ڈاکٹرز نے نہیں روکا ہوا تھا, لائرز نے روکا ہوا تھا. ایٹ لیسٹ یہ تم ریکارڈ اسٹیٹ کر لیں آج. پھر نہیں, یہ تو مطلب ریسنٹ بات ہے جو یہ لائرز کی جہاں بیچ میں آئی ہے. ظاہر ہے جب وہ گئے تھے تو عمران خان صاحب کی حکومت تھی, اور انہوں نے بھرپور انداز میں سب کچھ چیک کرنے کے بعد اپنے دوسرے ڈاکٹرز کے ساتھ, چاہے وہ شوکت خانم کے تھے, چاہے وہ ہیلتھ منسٹر تھیں اس وقت کی, یا دوسرے جو بھی ان کے کنسلٹ کر کے کابینہ میں لے کے گئے تھے کیس, اور کابینہ نے سب کچھ دیکھنے سننے کے بعد اجازت دی تھی کہ جی وہ جائیں اور اپنا علاج کرائیں. تو وہ گئے تو علاج ہی کے لیے تھے, کورٹ نے اجازت دی تھی, وہ کورٹ نے بھی علاج ہی کے لیکن کوئی 1.25 سال سے تو سر علاج طبیعت بہتر ہے, لیکن 1.5 سال سے تو پھر لائرز نے روکا ہوا ہے نا, ڈاکٹرز نے تو نہیں روکا ہوا. اس کے بعد 1.25 سال سے یا سال سے وہ تو میں نہیں کہہ سکتا, لیکن بالکل اب ان کا جو واپس آنے کا ٹائمنگ ہے دیٹ از ایکسٹریملی امپورٹنٹ پاکستان مسلم لیگ نواز کے لیے اور پاکستان کے لیے. اور وہ طے کیا ہوا ہے ٹائمنگ, وہ کب آئیں اور کب اس کا میکسیمم امپیکٹ ہو. اگر اگست کے مڈ میں اسمبلیاں توڑی جانی ہیں ایز پر پرائم منسٹر اسٹیٹمنٹ یسٹرڈے, تو نواز شریف صاحب پھر اسی گرد آئیں گے یا ستمبر کے بعد آئیں گے, کیونکہ ستمبر میں بڑی اہم تبدیلی ہونی ہے, اس کے بعد آئیں گے؟ ایک تو پاکستان میں یہ تبدیلیاں اتنی امپورٹنٹ بن جاتی ہیں انڈیویجولز کی کہ ہونا تو نہیں چاہیے, کہ سسٹم چلنا چاہیے بجائے کہ انڈیویجولز پر ڈیپینڈ کریں کہ جی کبھی 2019 میں کب انڈیویجول جائے گا, 2022 میں کیا ہونے والا ہے, سو آن اینڈ سو فورتھ. سو بالکل یس تبدیلی ہونے والی ہے. چیف جسٹس آف پاکستان سپتمبر کے مڈل میں جائیں گے, اور ہمارے ان کے ساتھ تعلقات اتنے اچھے نہیں رہے ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں کہ انہوں نے وہ فیصلے, یہ جو آپ پنجاب اور کے پی کی بھی بات کر رہی تھی, میرا خیال ہے جتنا میس اپ انہوں نے کیا تھا اور کسی نے نہیں کیا تھا, اگر وہ پہلے دن فل بینچ بنا دیتے, فل کورٹ بٹھا دیتے, تو میرا خیال ہے کوئی ایشو نہ آتا. پھر بتائیں سپتمبر میں آئیں گے جنرلی وہ اتنا زیادہ میس تو سر 15 ستمبر کے بعد آئیں گے یا 15 ستمبر سے پہلے آئیں گے نواز شریف؟ یہ مجھے بھی نہیں پتا, اور میرا خیال ہے ان کو پتا ہوگا یا ایک دو اور لوگوں کو پتا ہوگا. آئی ایم ناٹ اویئر آف دیٹ. چلے, بہت شکریہ. محمد زبیر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بریک واپس آئیں گے. ذرا اکانومی کے حوالے سے آئی ایم ایف ڈیل کے بعد کیا اس کی مزید لوازمات ہیں اور کیا کرنا ہوگا پاکستان کو, اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ اکانومسٹ موجود ہوں گے جن کی معیشت پہ گہری نظر ہوتی ہے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. پروگرام کے پہلے سے میں ہم محمد زبیر صاحب سے بات چیت کر رہے تھے, اور اب ذرا تھوڑا سا اس کا کرٹیکل جائزہ لیتے ہیں. آئی ایم ایف ڈیل کا جو سٹاف لیول معاہدہ اگلے مہینے کی 12 تاریخ کو فائنلائز ہونے جا رہا ہے. ہمارے ساتھ مہتاب حیدر صاحب موجود ہیں, ہمارے معاشیہ اسلام آباد اسٹوڈیو میں ہیں. خرم شہزاد صاحب کراچی سے ہمارے ساتھ شامل ہیں. بہت شکریہ دونوں حضرات کا. یہ آئی ایم ایف اعلامیے کے اہم نکات میرے سامنے موجود بھی ہیں, لیکن آغاز ہم یہ کرتے ہیں مہتاب حیدر صاحب, ایسا کون سا نیا کام کیا ہے موجودہ حکومت نے جو 10 مہینے پہلے مفتاح صاحب نہیں کر رہے تھے؟ یہ جو 10 مہینے ہم نے ضائع کیے ہیں, اس کی کیا قیمت ادا کی ہے ہم نے ہماری معیشت میں؟ دیکھیں, بنیادی طور پہ جب 7واں اور 8واں جائزہ کمپلیٹ ہوا تھا لاسٹ اگست اور سپٹمبر میں, تو بنیادی طور پہ اس ٹائم یہی تھا کہ اس پروگرام کو امپلیمنٹ کرنا ہے. لیکن ڈار صاحب جب آئے تو انہوں نے ایکسچینج ریٹ کے ساتھ دوبارہ سے وہی کیا جس کے لیے وہ مشہور تھے. انہوں نے ایکسچینج ریٹ کو مینج کرنے کی کوشش کی, اور دوسرا ان کی اسٹریٹجی یہ تھی کہ وہ بائلیٹرل فرینڈز سے ڈپازٹس لے لیں اور اس کے بعد آئی ایم ایف کے ساتھ نیگوشیٹ کریں. یہ دونوں چیزیں کرنے میں وہ ناکام رہے. آپ نے دیکھا کہ آئی ایم ایف نے آنے سے پہلے یہ شرط رکھی تھی کہ ہم ایکسچینج ریٹ کے اوپر آپ اس کو مارکیٹ بیسڈ کریں گے, تو 30 سے 40 روپے کی ڈپریسیشن ہوئی تھی اس ٹائم, اور اس کے علاوہ پیٹرول کی پرائسز بھی ہمیں بڑھانی پڑی تھی. پھر 31 جنوری کو آئی ایم ایف کی ٹیم آئی, پھر انہوں نے ایڈیشنل ٹیکسز کی بات کی, ایڈیشنل ٹیکس لگائے, اس کے بعد ایکسچینج ریٹ کو بھی انہوں نے یعنی مینج کرنے کی کوشش کی لیکن نہیں کر سکے. تو الٹیمیٹلی اس کی کاسٹ یہ ہے کہ ایکسچینج ریٹ بھی ڈپریسیٹ ہوا,
انفلیشن بھی بڑی. آج اس ملک میں فوڈ انفلیشن 50% کو اپروچ کر رہی ہے اور ہیڈ لائن انفلیشن بھی 35 سے 36% کے درمیان ہے. تو انفلیشن اٹ سیلف اے ٹیکس. یہ عام آدمی کے اوپر اس کا زیادہ ہے. جتنا آدمی غریب ہے اس کے اوپر خاص کر فوڈ انفلیشن تو اس کو بہت زیادہ امپیکٹ کرتی ہے. اور مڈل کلاس کی تو کمر توڑ دی آپ نے, پریکٹیکلی توڑ دی. دیکھیں مڈل کلاس اس ٹائم ہم اسٹیگفلیشن کے اوپر. اسٹیگفلیشن سے مراد کیا ہے؟ لو گروتھ ہائر انفلیشن. اس کا الٹیمیٹ جو وکٹم ہوتے ہیں نا جی وہ فکسڈ انکم گروپس, وہ بیسیکلی کیا ہوں گے؟ بے روزگاری بڑھے گی اور غربت میں اضافہ ہوگا. اور جو مجھے اس سے ساری سے خطرہ ہے کہ مڈل انکم جو لوگ ہیں نا وہ کہیں لو انکم گروپ کے اندر جو ہے وہ نہ آ جائیں. دیٹ از دا میجر رسک جو ہے اس ٹائم میں. تو بنیادی طور پہ 8 سے 9 ماہ ہم نے ضائع کیے. الٹیمیٹلی وہی شرائط جو ہے وہ ہمیں تسلیم کرنی پڑی. اور وہ جو جیو پالیٹکس کا ایک نعرہ تھا وہ بیسیکلی ایک ہاکس تھا, بیسیکلی اس کے اندر ریالٹی نہیں تھی. خرم صاحب, اب میں جو آئی ایم ایف کا اعلامیہ دیکھ رہی تھی اس کے اندر جو 2 نکات ہیں جن پہ میری نظر ٹکی. ایک تو یہ کہ توانائی کی اصلاحات یقینی بنائی جائیں گی اور پاکستان کے موجودہ چیلنج کے لیے ایک مستحکم پالیسی پہ عمل کیا جائے گا. ایک ایسا ملک جہاں پہ سیاسی عدم استحکام ہے, آج سے نہیں ہے, ہمیشہ سے ہے. کبھی نیچرل ہوتا ہے, آرگینک ہوتا ہے, کبھی عدم استحکام برپا کر دیا جاتا ہے. سو یہ جو توانائی کے بارے میں ہم نے ان کو کمٹمنٹس دی ہیں اور مستحکم پالیسی کے اوپر ہم نے کمٹمنٹس دی ہیں, یہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ بہت بڑا چیلنج ہوگا؟ یہ کیسے امپلیمنٹ ہوں گی یہ کمٹمنٹس؟ جی تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم. دیکھیں مجھے جو لگتا ہے وہ یہ کہ 2 جو چیزیں آپ نے کہی ہیں نا کہ انرجی جو توانائی سے ریلیٹڈ اصلاحات ہیں اور اس کے علاوہ بیسکلی ایک اور چیز یہ ہے کہ آپ جو میکرو اکنامک اسٹیبلٹی ہے وہ اچیو کریں گے تھرو کنٹرولنگ انفلیشن, جس میں شرح سود اوپر رکھی جائے گی, نیچے نہیں ہوگی. اور دوسرا یہ جو پیٹرولیم پروڈکٹ پرائسز ہیں اس میں آج بھی دیکھا ہے آپ نے 5 روپے پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی میں اضافہ ہو گیا ہے. اور اس میں ہوا یہ کہ انٹرنیشنل پرائسز تھوڑی سی نیچے ہوئی ہیں تو اس کی وجہ سے پیٹرول کی پرائسز کو مستحکم رکھا گیا ہے. اس میں جو بھی ڈکریز تھا انٹرنیشنل پرائسز میں جو پاس آن کرنا تھا اس کو 5 روپے پرابلی کنورٹ کر دیا گیا ہے انٹو ٹیکسز. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ اصلاحات مشکل ہوں گی. اصلاحات شاید اگلے 1.5 مہینے میں نہ کی جائیں, کیونکہ دیکھیں پرابلم یہ ہے کہ ٹرانزیشن ہونے جا رہی ہے, یہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. جب بھی پولیٹیکل ٹرانزیشن ہوتی ہے تھرو ووٹس, کیونکہ ابھی کانسٹیٹیوشنلی آپ نے اکتوبر نومبر میں جو ہے وہ الیکشنز کروانے ہیں اور دسمبر تک نئی گورنمنٹ آ جانی ہے. تو مجھے لگتا ہے یہ کہ جب تک نئی گورنمنٹ آئے گی اس کے بعد جو ہے نیا سیٹ اپ جو ہے وہ جنوری تک صحیح سے جو ہے اپنے جو ہے وہ اپنی جو ہے وہ کمان سنبھالے گا. اس کے بعد آپ کو ایک بڑا پروگرام کرنا پڑے گا. یہ 6 سے 9 مہینے کا جو یہ پروگرام ملا ہے نا آپ کو, یہ بیسکلی ایک طرح سے ایمرجنسی آپ کو جو ہے وہ فنڈنگ کی گئی ہے. اور اس میں 3 ریویوز ہیں, یہ ہمیں سوچنے ہیں 3 ریویوز ہیں. یہ ایسا نہیں ہوگا کہ جولائی میں بورڈ جو ہے مڈ جولائی میں اگر آئی ایم ایف کا بورڈ اپروو کر دیتا ہے تو آپ کو فوراً سے جو ہے وہ سارے پیسے مل جائیں گے, ایسا نہیں ہوگا. آپ کو ابھی بھی بہت بہت زیادہ سینسٹیولی چلنا ہوگا. امپورٹ شاید اتنی زیادہ ہم نہ کر سکیں اور رزلٹ یہ ہوگا کہ مہنگائی میں اضافہ متوقع ہے, کیونکہ ٹیکسز ہمیں کلیکٹ کرنے ہوں گے نمبر 1. سیکنڈلی آپ کو انرجی کی جو آپ بات کر رہی ہیں نا, انرجی میں پرائسز بڑھانی پڑیں گی, یعنی کہ جو بجلی کی پرائسز ہے وہ بڑھانی پڑیں گی. وہ بڑھیں گی. میری کچھ پی ایم ایل این والوں سے بات ہوئی ہے, انہوں نے کہا کہ جی وہ بڑھیں گی, گوز ود آؤٹ سیئنگ, وہ جائیں گی اوپر. تو اس کی وجہ سے مجھے لگتا ہے کہ مہنگائی میں اضافہ ہوگا. آلدو ہمیں یہ پلان ملنا ضروری تھا, ہمیں ایک برج فائنانسنگ ضروری تھی جو ہمیں مل گئی ہے. اس کے اوپر ہم نے 2 کام کرنے ہیں. ایک تو یہ کہ ہم نے پاپولر ڈیسیژنز نہیں لینے, اس کا خیال کرے یہ گورنمنٹ. پاپولر ڈیسیژن سے میری مراد یہ کہ پیٹرول کی پرائسز نیچے کر دینا, کہیں سے جو ہے آپ نے جو ہے روپی کو کہیں کنٹرول کر لینا, کہیں سے آپ نے ایسے پاپولر میجرز کر دینے الیکشن کی وجہ سے کہ جس کے سے نارملی گورنمنٹس کرتی ہیں, بہت زیادہ آپ کو پتہ ہے خرچے کر دینا. تو وہ جو ہے نا ہمیں بہت زیادہ تکلیف دے گا آنے والی گورنمنٹ کو یا آنے والے 6 مہینے. یہ تو جو آپ نے بات کی نا, یہ تو آپ نے نبض پہ ہاتھ رکھ دیا نا خرم صاحب. اب مجھے بتائیے مہتاب صاحب, کیا یہ ایک الیکشن ایئر میں آئی ایم ایف پروگرام اگر حکومتیں طے کرتی ہے جس میں آپ کو ہر چیز کی قیمت بڑھانی ہے, تو لگ رہا ہے آپ کو کہ یہ جو 9 مہینے کا ٹائم ہے یہ اسپیسیفکلی اس لیے نیگوشیٹ کیا گیا ہے کہ الیکشن ہو, ایک نئی حکومت آئے, وہ نیا پروگرام نیگوشیٹ کرے, یا یہ آئی ایم ایف پروگرام کے بعد الیکشن ہوں گے یا نہیں ہوں گے, ابھی بھی ہمیں سوال پوچھنا پڑے گا؟ دیکھیں میرا خیال یہ ہے کہ یہ اس سے پروگرام کا جو سب سے بڑا چیلنج ہے وہ چیلنج یہ ہے کہ 3 حکومتوں نے اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے. ایک یہ جو پی ڈی ایم کی حکومت ہے 40 یا 42 ڈیز کے لیے ایک عرصہ ان کا ہے, اور اللہ کرے میں غلط ہوں,
इनकी ख्वाहिश ये होगी कि ये सारे के सारे मुश्किल काम केयर टेकर सेटअप के दौरान वो लें। हालांकि उनकी महदूद वो होगी कि डे टू डे अफेयर्स उन्होंने चलाने होंगे और इलेक्शंस की चीजों को मैनेज करना होगा। फिर केयर टेकर गवर्नमेंट आएगी जो कि अगर इलेक्शन पहले ये असेंबलीज डिसॉल्व करते हैं 3 महीने के लिए होंगे, उसके बाद जो फ्रेश मैंडेट मिलेगा उन्होंने इम्प्लीमेंट करना होगा। तो 3 मुख्तलिफ हुकूमतों ने IMF का एक रिव्यू 9 महीनों में कंप्लीट नहीं हो सका, इन्होंने 2 से 3 रिव्यूज इन 3 हुकूमतों ने इम्प्लीमेंट करने होंगे। तो एक पूरा सिंक्रोनाइज करना पड़ेगा, डिफिकल्ट डिसीजंस लेने पड़ेंगे। मैं समझता हूं कि इस टाइम PDM की हुकूमत को जो टाइम ड्यू है उसमें वो सारे के सारे डिफिकल्ट डिसीजंस लें, इसी तरह केयर टेकर सेटअप भी ले, और जो हुकूमत आए, चूंकि ये स्टॉप गैप अरेंजमेंट है, हमें IMF का एक नया प्रोग्राम लेना पड़ेगा। और इसके अलावा एक जो मेजर चैलेंज है वो है एक्सटर्नल फाइनेंसिंग का। आप जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो अगले 2 से 3 दिनों में UAE का $1 बिलियन पाकिस्तान को मिलने वाले हैं, लेकिन ये काफी नहीं है। हमें सऊदी अरब से $2 बिलियन लेने हैं, हमें चाइना को रोल ओवर करवाना है, हमें सऊदी अरब से $3 बिलियन रोल ओवर करवाने हैं, हमें आइंदा 6 माह के दौरान $10.3 बिलियन वापस करने हैं एक्सटर्नल फाइनेंसिंग, जो डेट रीपेमेंट्स हैं। अगर 4 बिलियन रोल ओवर भी हो तो 5 से 6 बिलियन डॉलर्स की हमारी रिक्वायरमेंट्स हैं, और ये IMF के प्रोग्राम के बगैर कंप्लीट नहीं हो सकती। लेकिन ये IMF का प्रोग्राम अगर फाइनलाइज हो रहा है स्टाफ लेवल, तो क्या इसको ये नहीं समझा जाएगा कि ये जो अश्योरेंसेज है फ्रेंडली कंट्री से ऑलरेडी मिल चुके होंगे? पहले वो यही कहते थे ना कि हमें कमिटमेंट्स दें, फिर हम स्टाफ लेवल मुआयदा करेंगे, तो इसका मतलब ये कि कमिटमेंट्स हो चुकी हैं फिर ये फाइनलाइज हुआ है। देखिए, एक इसका बैकग्राउंड है। वो बैकग्राउंड ये है कि जब 7वां और 8वां रिव्यू हुआ था तो उस टाइम भी इन कंट्रीज की तरफ से कमिटमेंट साइन थी कि हम एडिशनल आपको पैसे देंगे। मैं लास्ट अगस्त की बात कर रहा हूं, लेकिन वो मटेरियलाइज कुछ वजूहात की बिना पे नहीं हो सका था। तो अभी भी एश्योरेंसेस हैं, लेकिन एश्योरेंसेस को मटेरियलाइज करवाना पड़ेगा, और उसके लिए IMF के प्रोग्राम को भी लेकर चलना है और इन ममालिक के साथ भी निगोशिएट बड़ा पुल सरात वाली सिचुएशन है जिसमें आपके पास बिल्कुल भी गलती की गुंजाइश नहीं है खुर्रम साहब। लेकिन मुझे जो लगा इस पूरे इस एक्सरसाइज से कि शायद दुनिया का पेशेंस कहीं ना कहीं खत्म हो रहा है, और अगर राइटफुली सो इसलिए क्योंकि अगर आप अपना हाउस एंड ऑर्डर नहीं करते तो फिर थक जाती है दुनिया भी आपको फैसिलिटेट करते करते। क्या ये वाकई हमारा ये आखिरी चांस है? क्या हम कोई ट्रेन मिस तो नहीं कर देंगे अगर हमने अब भी अपना हाउस इन ऑर्डर ना किया? क्योंकि बड़ी तगो दो मिनटों से, अगर मैं अल्फाज इस्तेमाल करूं शर्म आती है, उसके बाद हमें ये चांस मिला है, और अगर हमने अभी भी ठीक नहीं किए मामला, तो फिर क्या दुनिया का इतना पेशेंस है सर? और बिल्कुल नहीं है मारिया, आपने बहुत अच्छी बात की है ये, क्योंकि हम इस पॉइंट पे पहुंच चुके हैं कि दुनिया भी अब हमें ऑफ कोर्स उस तरह से मदद नहीं करे, इवन दो हम न्यूक्लियर स्टेट है, और दुनिया में मेरा नहीं ख्याल न्यूक्लियर स्टेट जो है वो कभी डिफॉल्ट उन्होंने किया है, 7, 8, 8, 9 ही है, ज्यादा नहीं है। तो ये एक बहुत बड़ा जो है ये इस वक्त डिलेमा है हमारे लिए, और हमें बहुत बड़ा इस वक्त पॉइंट है हमारे अपने सोचने के लिए, इंटरनली हमें देखने के लिए कि हमने कहाँ गलतियां की और इकट्ठा होने की जरूरत है हमें यहाँ पे, और सब स्टेक होल्डर्स को इकट्ठा होने की जरूरत है। यहाँ पॉलिटिक्स नहीं हो सकती, और अगर किसी ने भी यहाँ पॉलिटिक्स करने की कोशिश भी की या बहुत ज्यादा पॉपुलिस्ट मेजर्स दिए, आप यकीन करें इसका खमियाजा पूरी कौम भुगतेगी, और फिर ये हम सब इसमें इन्वॉल्व होंगे, हम सब इसके जिम्मेदार होंगे। तो मेरे ख्याल में इसी तरह होता है। देखिए, किसी भी मोहल्ले में भी अगर आप जो है किसी से कर्जा लेते रहते हैं तो इवेंचुअली मोहल्ले वाले सारे आपको पहचान जाते हैं कि ये तो कर्जा ही लेके जी रहे हैं, और इनके अपने कोई जो है वो कोई टारगेट्स नहीं है, कोई प्लान नहीं है, कोई स्ट्रैटेजी नहीं है। तो डेफिनेटली दुनिया आपके साथ फिर उस तरह से नहीं चलती। आज भी देखें, आपकी जो फ्रेंडली कंट्रीज थे 3 बड़े ममालिक, चाइना, सऊदी अरेबिया एंड UAE और कतर, ये आपके साथ हमेशा खड़े रहे हैं और आज भी खड़े हुए हैं। लेकिन आज आपके साथ अगर वो ये कह रहे हैं, आपको सऊदी अरेबिया की स्टेटमेंट याद होगी, उनकी शायद फाइनेंस मिनिस्टर ने की थी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम पे कुछ 8 महीने पहले, कि देखें इनडायरेक्टली कहा उन्होंने, इतने कर्टियस हैं वो कि इनडायरेक्टली कहा उन्होंने, डायरेक्टली भी आपसे नहीं कहा कि अब हम पैसे उनको देंगे जो अपने मामला खुद हल करेंगे, जो एक्चुअली अपने आप को सीरियस होंगे अपने। और ये सही स्टेटमेंट है कि हर किसी के टैक्स पेयर का पैसा जो है मुफ्त नहीं होता। तो IMF का भी पैसा किसी मेंबर्स का है, उसमें मेंबर्स कौन है? चाइना है, सऊदी अरेबिया है, UAE है, कतर है, ये सारे बड़े ममालिक हैं जो उसको फंड करते हैं, और हम भी उसके मेंबर हैं। हाँ। तो हमें अपना घर बिल्कुल, और दुनिया हमारे साथ तभी खड़ी ना जब हम खुद अपने नेशनल इंटरेस्ट के साथ, खुद अपनी वेलबींग के साथ और अपनी बेहतरी के साथ खड़े होंगे ना। कुछ हमारी अपनी भी इसमें मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है। बहुत शुक्रिया। आप दोनों हज़रात का। ब्रेक पे जाएंगे, वापस आएंगे तो फ्रांस के अंदर एक नौजवान की हिलाकत के बाद जो तशद्दुद हो रहा है और मुजाहरे हो रहे हैं उस पर बात करेंगे। हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक जी। फ्रांस में एक 17 साल नौजवान की हलाकत के बाद फसादात हो रहे हैं और ये फ्रांस में पुलिस ने एक 17 साल लड़के को गोली मारी और उस पर एहतजाज हुआ और अब उस एहतजाज ने फसादात की शक्ल ले ली है। ये 27 जून की सुबह पेरिस के इलाके नॉन्ट्रे में ट्रैफिक इशारे पर न रुकने पर पुलिस एहलकार ने एक नायल एम नामी नौजवान को गोली मार दी। इस वाकये के बाद मारे जाने वाले नौजवान की वालदा की क़यादत में एहतजाज का आगाज हुआ जो बाद में फसादात की शक्ल इख्तियार कर गया। फ्रांसीसी सदर ने भी अपने बयान में नौजवान को गोली मारने के अमल को नाकाबिले मुआफी करार दिया है मगर पुरतशद्दुद एहतजाज की भी मजम्मत की। पुलिस अफसर के मुताबिक ड्राइवर की टांग का निशाना लिया मगर टकराने की वजह से गोली सीने की तरफ लगी और 4 रोज से जारी पुरतशद्दुद एहतजाज में तकरीबन 1300 मुजाहिरीन को गिरफ्तार किया जाता है। फ्रांस में हमने देखा कि एक 17 साल लड़का उसको गोली लगती है, पूरे शहर में पूरे मुल्क के अंदर एक अफसोस की फिजा होती है और उसके बाद पुरतशद्दुद मुजाहरे शुरू हो जाते हैं। फ्रांसीसी सदर को अपनी हुकूमत के जो फिक्र है वो लाहक हो जाती है। ब्रसेल्स समिट से उनको वापस लौटना पड़ता है और मुल्क के अंदर जो इस वक्त लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन उसको कंट्रोल करने की कोशिश की जाती है। लेकिन पाकिस्तान में बड़ी आसानी से हम देखते हैं कि एक सार्जेंट को रूलिंग क्लास ये गाड़ी के नीचे रोन के चली जाती है। चूंकि बासर शख्स थे, पॉलिटिकली कनेक्टेड शख्स थे और कुछ अरसे बाद वो वापस आ जाते हैं और दोबारा अपनी जो सरगर्मियां हैं उनको रिज्यूम कर लेते हैं। कोई सजा नहीं होती, कोई उन पे किसी किस्म का रिमोर्स नहीं है और वो उनकी जिंदगी वापस वैसे ही शुरू होती है जहां वो चंद महीनों की इनकन्वीनियंस के लिए रुकी थी। सो प्रोग्राम का वक्त खत्म हो, ख्याल रखिए, खुदा हाफिज़।